خدا کیو متا ہو شان آلہ مہد پیر جو خدا کیو متا ہو شان آلہ مہد پیر جو دنیا جے ولی جن دے یا دنیا جے ولی جن دے یا قدم دستگیر جو خدا کیو متا ہو شان آلہ مہد پیر تھکیا بیٹھا ہو شان پیر جو سجن بہرحال محبوب سبحانی قطب ربانی الشیخ عبد القادر شاہ جیلانی حسنی حسینی سید جے جاوا عمر فقہ کاج جوا کے اگ میں پے بڈھایو مجھے نبی فرمایا اکثر کرے امام حسن حسین ڈڑا ہوندا ہن ایک پاسے حسن امام ایک پاسے حسین امام پاؤں کے سوندا ہا جے کا گل سنگاو عرض کیو یا رسول اللہ اما ان کے انی سنگاو جے نا کہ گلاب دے گل کے سنگیو پاں فرمایا ال حسن ول حسین اے مجھا بچہ حسن اے حسین اے مجھے لائے دنیا میں پھول گل پر انن حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما جو فرمانا وری اسا جو جکو گل آئے او محبوب سبحان قطب ربانی کنتیلے نورانی الشیخ عبد القادر شاہ جیلانی بادشاہ بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ رب کریم دستگیر جو ایڈو رتبو ایڈو مقام ایڈو شان کیو ا پان دستگیر جو فرمانا وہ کتاب موجود ا پان فرو کہ مشکل وقت اچی ونجے کو مشکل وقت اچی وجے وہ کم تھن محال ہو جے عبد القادر ماں تو کہ چیلنج دیا تما یار قدم بغدار والے پاسے ہلو کھڑا قدم قدم یار قدم قدم دستگیر کے پکاری تا تو ہلو جے کدے ماں صد میں ساڑی نہ چاند ماں عبد القادر نہ ہے اے محبوب سبحان جو قولا جے کو آزمائے دسے انشاءاللہ تعالی ہو جا بیڑا پار تھی ویندا بہرحال محبوب سبحان جی دور میں اکڑو غلام رہندو جے کو جو کہ نا ہر وقت محبوب سبحان کے جے کو اپ خدمت میں کھیر جو مٹ پجے دو چھا کھیر یاری میں کیا ویلائیں اے ہانے نا محبوب سبحان جی دور کھا شروع ہر وقت جے کو نا کھیر جو مٹ کھڑی کرے یاری شریف کرے دست کرے جے غلامن کے کھا پیاری دو ہو ایک دفعہ جی گالا ڈاڑی بارش بارش اتری بارش تھی اتری بارش تھی جو رستن میں پانی جو سیلاب بھیجی ویو ہے بارش اتری قدر مسلسل وسو اتری قدر مسلسل وسو جو وچ میں وقف ہوئے کوٹ جو کو اچے وجے سب مسافر گھرن بارا گھر میں وہجی ویا دکان والا دکان میں وہجی ویا رستن والا جو کہ اوٹ میں وہی رہا سب مصروف وٹھی ویا بابو میں سبحان دل میں خیال کیو ہن جو مٹ کھیر بھرے اچن والو فقیر ا اسے ڈاڑی تکلیف ہندی ہن وہ کھانی اچے یا نہ پر دست کیرا جاتی مارا یار ہی پھر جڑا اگ میں بیٹھا اوے کیے مڑا تھا جے کہ روز جے کو دست مگے یار ہی جو ور کھیر ملے کھیر ان کے ملے اوے بیٹھا ہا تے جی اوے بیٹھا ماں عثمان دل میں خیال کر اونی فقیر چے سائیں السلام علیکم بیا مانو حیران رہ جی بیا یار اتری قدر بارش دے باوجود پانی سیلاب نہ کپڑا پسل تھس نہ کو جے کو سفر جو آثار پیا تھس بابو بے سبحانی فرماتے بچا تو کیے آیو ہا جیسے ہی رستو مٹائے کرے آیو یہ نہ بلند آواز سبحان اللہ رستو مٹائے کرے آیو ہا مانو حیران تھی جا رستے مٹائیں تو چھا مطلب ا پان فرمایا ہوں اے عام غلام نہ ہے دستگیر دے در جو غلام ا پان فرمایا صاحب جھولن دے متھو آیو ہا صاحب بارش جھولن دے ہیٹ ہے ور جھڑ کوئی متھے اے
دستگیر جے گلاب جو کمال تھی جے کو محبوب سبحان جو کھیر جا مٹ کھنی کرے فرہائی تو ہو ان جو ایہو کمالا ایہو ایہو جو جے کوات شان آہے کہ خود عبدالقادر شاہ جیلانی جو چھا کمال ہوں گا آج بیجے کے دستگیر جا گلاب ہیں ان کے درجی جھوٹی جنوارا ہے انہیں جو شان پہ مٹھے یا اللہ رب العالمین کا دعا ہے اسا کے دستگیر جی شان کے کما حق کو اسا جنگی توفیق عطا فرمائے وما علیہ اللہ